تحفظ منزل، فوسٹر ہوم، بے گھر بے سہارا بچوں کی رہائش، دیکھ بھال کے لیے پنجاب پولیس کے اقدامات جاری۔ ڈائریکٹر آپریشنز تحفظ منزل مائدہ رضا بٹ کی سپرویژن میں ایک روزہ کے میڈیکل کیمپ کا انعقاد۔ نجی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے ڈاکٹرز اور طبی ماہرین کی ٹیم نے میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا۔ تحفظ منزل فوسٹر ہوم میں مقیم بے سہارا بچوں کا طبی معائنہ کیا گیا۔ کسی بھی بیماری میں مبتلا بچوں کا نجی گھر کی ہسپتال سے علاج معالجہ کروایا جائے گا۔ بچوں کے علاج معالجے کے تمام تر اخراجات نجی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کی ٹیم برداشت کرے گی۔ یتیم بے سہارا بچوں کی کفالت اور تحفظ کے لیے اقدامات جاری رکھیں گے۔ تحفظ منزل فوسٹر ہوم ملک بھر میں اپنی نوعیت کا منفرد ویلفیئر پروجیکٹ ہے۔ بے سہارا بچوں کے لیے رہائش، خوراک، تعلیم و تربیت کی معیاری سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔